बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ भी है, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं। कुछ ज़्यादा बहुत बड़ा तारुफ इनका करवाने की मुझे ज़रूरत नहीं है। तो आज मैंने बात करनी है ज़ंजानी साहब से आप लोगों के ज़ोडिएक साइन के हवाले से। एक मुनफरिद टॉपिक है, ज़ंजानी साहब ने आज सजेस्ट किया है एक डिफरेंट टॉपिक। गुर्बत से अमीर होने वाले बुरूज, यानी कि वो पैदा गरीब होते हैं लेकिन वो इतने पावरफुल बुरूज होते हैं कि वो अमीर हो जाते हैं। 4 ऐसे बुरूज हैं जो पैदा तो गुर्बत में होते हैं लेकिन बहुत जल्द वो अमीर होते हैं, बल्कि यूँ कहूँ कि लाइफ में अमीर ज़रूर होते हैं वो। तो ज़ंजानी साहब उन बुरूज के वाले से आज बताएंगे हमें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम है कौकब, आप खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया सर, एक तो कीमती वक्त दिया। इससे पहले के टॉपिक पे आऊँ, अक्सर लोग पूछते हैं कि आप सन साइन से बता रहे हैं, मून साइन से बता रहे हैं, असेंडेंट से, इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं, तो वो पहले ही बता दें सर। देखिए कौकब, इसमें जब भी कोई एस्ट्रोलॉजर इतना जनरल क्वेश्चन करता है ना, जनरल बता रहा होता है ज़ोडिएक साइन का, जी, अनटिल एंड अनलेस वो आपको क्लैरिफाई ना करे कि मैं इसको मून साइन से बता रहा हूँ, ठीक है, तो फिर जो उसकी रीडिंग होती है वो आपकी अकॉर्डिंग टू सन साइन ही होती है। ठीक है, सन साइन से मुराद आपकी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक जो बिल्कुल आपका ज़ोडिएक साइन बनता है, क्योंकि इसमें 3 तरह की क्वालिटीज आती हैं, 3 तरह की रीडिंग्स होती हैं। एक मून साइन, ठीक जहाँ है, पे ज़ाइचे में आपका चांद प्लेस्ड है। ठीक अब है, वो पोजीशन है जो कि हर एक को नहीं पता होती। दूसरी रीडिंग्स होती हैं जो कि आपके असेंडेंट से होती है। ठीक है, जब आपका चार्ट बनता है ज़ाइचे का पहला घर, जी, वो पोजीशन वो है जो कि हर एक को नहीं इल्म होता। ठीक है, लेकिन अपनी डेट ऑफ बर्थ हर एक को पता है, और डेट ऑफ बर्थ से उसको पता है कि वो किस ज़ोडिएक साइन में आता है। ठीक और है, जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता होती, तो उनको एटलीस्ट अपना नाम से जो पहला हर्फ है, उससे वो देख सकते हैं कि उनका ज़ोडिएक साइन क्या बनता है। यानी कि अब जब कोई ट्रांजिट आता है, जब हम बुरूज की बात बिल्कुल, करते हैं या भी करने लगे हैं, तो ये ये सन सन साइन साइन से ही सन होगा साइन एस्ट्रोलॉजी अनटिल होती कि है, आप मून साइन उसको पे। क्लैरिफाई ना करें। ठीक है, तो इसमें एक तो ये है कि हम जो भी वीडियो कर रहे होते हैं वो सारी सन साइन बेस्ड रीडिंग्स होती हैं। ठीक है, अब इसमें आज का टॉपिक जो है ये बड़ा मज़ेदार है, क्योंकि हर शख्स चाहता है कि वो दुनिया में कामयाब हो, बिल्कुल, सक्सेसफुल हो, पैसा बनाए, इज्जत बनाए, शोहरत बनाए, उसकी माशरे में एक पहचान हो। और हर शख्स इसी एतबार से शब रोज़ जो है मेहनत कर रहा है। जो उसकी इस्तात है, जो उसका नॉलेज है, जो उसकी कैपेसिटी है, वो बिल्कुल, उससे बढ़ के डिलीवर करके और कुछ ना कुछ हासिल करने की कोशिश कर रहा होता ऐसे है। ही है। लेकिन कुदरती तौर के ऊपर किस्मत जो है कुछ ऐसे लोगों पे मेहरबान होती है कि जो मेहनत भी करें और उस मेहनत का सिला उनको 10 गुना ज़्यादा मिले। बिल्कुल, इसमें कुछ ज़ोडिएक साइन्स ऐसे होते हैं कि एक तो वो उस मेहनत से हार नहीं मानते। ठीक है, जो भी स्ट्रगल करते हैं, अगर वो उनको ज़िंदगी में मेहनत के बाद नाकामी मिलती है, तो वो उस नाकामी के बाद रुकते नहीं हैं। ठीक है, वो दोबारा से फिर मेहनत स्टार्ट करते हैं। जी, तो ये वो ज़ोडिएक साइन्स हैं जो कि मुसलसल दर मुसलसल कंटिन्यूअसली मेहनत करते हैं। ठीक है, एक आइडिया में नाकामी होती है, दूसरे आइडिया की तरफ जाते हैं, दूसरे में नाकामी होती है, तीसरे की तरफ जाते हैं। ठीक है। ये लाइफ में किसी भी तौर पे एक डायरेक्शन को रोक के नहीं रखते अपने जिस लिए। ये मतलब मेहनत पे मेहनत पे यकीन रखते हैं, कामयाबी पे यकीन ठीक रखते है, हैं, अपने ऊपर इनको बहुत ज़्यादा इत्मीनान होता है, और इसके साथ-साथ इनके अंदर मेहनत की लगन के अलावा मल्टी टैलेंटेड डायरेक्शंस होती हैं। ठीक है, ये इनका पर्सपेक्टिव जो है बड़ा ब्रॉडर होता है। बिल्कुल ठीक है। इनको आप किसी एक जॉब पे, किसी एक काम के ऊपर आप इनको रोक के नहीं रख सकते। कई कई जिस ऐसे भी भी जगह काम करेंगे, ये आपको हमेशा से बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ एक साथ लेके चलते हुए नज़र आएँगे। जी, जी, तो ये वो ज़ोडिएक साइन्स हैं जो कि मल्टी टैलेंटेड होते हैं, और ये जिस भी हाल में ज़िंदगी में पैदा हों, जिस भी घराने में ये ज़िंदगी में पैदा हों, ठीक है। अगर ये मुँह में सोने का चम्मच लेके पैदा नहीं हुए, तो ये अपनी मेहनत के बलबूते के ऊपर वो सोने का चम्मच जो है हासिल ज़रूर कर लेते हैं, और उसको खरीदने की कैपेबिलिटी में आ जाते हैं। यही मैं पूछने तो भी लगा ये था चीज़ एक बहुत कि मुँह इम्पोर्टेंट है। में सोने का चम्मच लेकर पैदा होने वाले ब्रूज भी हैं ऐसे? बिल्कुल ऐसे बुरूज होते हैं कुछ जो कि मुँह में सोने का चम्मच लेके पैदा होते हैं, लेकिन वो बुरूज से ज़्यादा उनके पर्सन चार्ट स्पेसिफिक। की प्लानेटरी पोज़ीशंस होती हैं। ठीक है, कि उनके चार्ट की प्लानेटरी पोजीशंस कैसी हैं कि वो हर ज़ोडिएक साइन में हो सकती हैं। ठीक, लेकिन ये ज़ोडिएक साइन जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं, ये वो मुस्तकिल मिजाज, मेहनत करने वाले, आइडियाज़ की भरमार, मल्टी टैलेंटेड, एक से मुतअद्दिद डायरेक्शंस को देखने वाले, और जहाँ पे इनको जो काम भी मिलेगा ना, ये उसे इनकार नहीं करेंगे। अच्छा, शुरुआत करेंगे, शुरुआत चाहे इनको रेड़ी लगा के करनी पड़े, शुरुआत चाहे इनको फुटपाथ पे बैठ के करनी पड़े, फुटपाथ जो है वो चाहे इनको किसी भी लेवल पे करनी पड़े, ये ज़िंदगी में शुरुआत करते हैं, और उस शुरुआत के बाद ये ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। अच्छा, तो इस एतबार से ये कामयाब बुरूज होते हैं पैसे के एतबार से, ठीक है। ज़िंदगी के हर मामले के एतबार से। यानी कि ये ज़िंदगी में करोड़पति, अरबपति तक करोड़पति, ज़रूर बनते हैं। अरबपति बन जाते हैं, और ये इसी वजह से बन जाते हैं
کہ ان کے اندر زندگی کے جو نشیب و فریز ہوتے ہیں، جو اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں، اس سے یہ کسی بھی طور کے اوپر ہارتے نہیں، دل نہیں ہارتے، مایوسی کی طرف نہیں جاتے، پریشانی کی طرف نہیں جاتے، اور ہر زندگی میں جو بھی مسئلے آتے ہیں ان مسائل کو بجائے اپنے اوپر حاوی کریں گے، ان مسائل کو حل کر کے آگے کی طرف بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ وہ زوڈک سائنس ہیں جن میں پہلا زوڈک سائن آتا ہے ایریز برج حمل۔ اچھا، ایریز والے لوگ جو ہیں یہ فائٹر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، دلیر ہوتے ہیں، شجاعت ہوتے ہیں، حالات کا بڑا ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں، چاہے حالات کسی بھی طرح کے ہوں، جی، جی، اور ان کی محنت کا یہ عالم ہوتا ہے کہ آپ ان کو 24 گھنٹوں میں سے 18 گھنٹے، 20 گھنٹے آپ کو کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ٹھیک ہے، تو اسی وجہ سے محنت کے بل بوتے کے اوپر یہ اپنی پہچان بھی بناتے ہیں، شناخت بھی بناتے ہیں، اور یہ اپنے آپ کو مالی طور پہ سٹیبل بھی بہت جلد کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد جو دوسرا زوڈک سائن آتا ہے وہ ہے جیمنائی برج جوزا۔ ٹھیک ہے، جیمنائی والے جو لوگ ہوتے ہیں یہ آئیڈیاز ان کے پاس بے شمار ہوتے ہیں۔ دوسرا، ان کی کنونسنگ سٹائل بہت اچھا ہوتا ہے، اچھا، یہ لوگوں کو قائل بہت اچھے انداز میں کر لیتے ہیں۔ ان کے پاس آپ دنیا جہان کا نالج جو ہے آپ ان سے شیئر کریں گے، ڈسکس کریں گے، اس کے بارے میں کہیں نہ کہیں پہ تھوڑا بہت ان کو لازمی پتہ ہوگا۔ ٹھیک، اس اعتبار سے ان کے پاس ایک پرسپیکٹو بہت براڈر ہوتا ہے، اور یہ جہاں پہ ان کو ذرا سا بھی آسرا ملتا ہے یہ وہاں پہ اپنی ٹانگ اڑا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ ٹانگ اڑانے کے بعد آہستہ آہستہ کرتے کرتے یہ پوری سیڑھیاں چڑھ کے منزل کی طرف بڑھ جاتے یعنی ہیں۔ ان کو کوئی ہاتھ پکڑائے تو یہ بازو خود ہی یہ بازو خود ہی پکڑ لیتے ہیں، اور آپ ان سے بات کریں گے تو آپ کو لگے گا کہ ان سے زیادہ کوئی ذہین انسان آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ اچھا، تو ان کے پاس نالج کا خزانہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کو جس بھی لیول پہ ہوں گے نا، جس بھی لیول پہ ہوں گے، آپ ان کے ساتھ بحث میں کبھی نہیں جیت سکتے، اچھا، آپ ان کو جو ہے نالج میں کبھی جو ہے وہ کسی بھی طور پہ کم نہیں کر جی، سکتے، جی، کیونکہ یہ آپ کو قائل کر لیں گے، یہ جس بھی لیول پہ ہوں گے یہ اپنے آئیڈیا کے اوپر آپ کو قائل کر لیں گے۔ ٹھیک ہے، تو ان کے پاس ہنر ہوتا ہے کہ انہوں نے مٹی کو بھی سونا بنا کے کیسے بیچنا ہے، جی، جی، تو اس ہنر کی بدولت یہ اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ہمارے پاس جو تیسرا زوڈک سائن آتا ہے وہ ہے لیو برج اسد۔ اچھا، لیو وجہ لوگ ہوتے ہیں یہ وہ افراد ہیں جو کہ ویسے تو بورن ہی رولر ہوتے ہیں، اچھا، یہ شاہانہ مزاجی ان کی فطرت میں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ ان کی جیب میں اگر 10 روپے بھی ہوں گے تو یہ 10 روپے کا بھی اعلیٰ سے اعلیٰ کھانا کھائیں گے، ایک ٹائم کھا لیں گے، دوسرے ٹائم یہ بھوکے رہ لیں گے، لیکن یہ اس کو کسی بھی طور پہ ہلکی چیز کی طرف نہیں جائیں گے۔ ٹھیک ہے، یعنی ان کے پاس اگر 1000 روپے ہے تو وہ یہ نہیں کریں گے کہ 500 روپے کا کھانا صبح اور 500 کا شام کو کھا لیں، ٹھیک ہے، وہ 1000 روپے کا کھانا کھائیں گے، ایک ہی ٹائم پر بڑا لیوش قسم کا کھائیں یعنی کہ وہ انڈے کے ساتھ ناشتے نہیں، پھجے کے پائے کھائیں گے جو بھی مطلب جو بھی ان کا مزاج ہو۔ ٹھیک ہے، تو یہ اعلیٰ سے اعلیٰ چیز کو پسند کرتے ہیں اپنی جی، زندگی میں، اعلیٰ سے اعلیٰ چیزوں کی طرف مولڈ رہتے ہیں، انکلائنڈ رہتے ہیں، اور ان کا یہی جو لگن ہوتی ہے اور پہچان ہوتی ہے کہ یہ ہر چیز میں اوپری سطح پہ رہنا پسند کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ ان کے لیونگ سٹینڈرڈ سے دیکھ کے، ان کی پاس گیجٹس کے دیکھ کے، گاڑیاں دیکھ کے، اور ان کے خوش لباسی، خوش خوراکی کو دیکھ کے آپ کو لگے گا نہیں کسی بھی طور کے اوپر کہ یہ کسی بھی غریب گھرانے سے ہوگا۔ ٹھیک، لیکن اگر یہ غربت میں بھی پیدا ہوں گے تو ان کے اندر جو شاہانہ مزاجی ہے وہ آپ کو بادشاہوں والی نظر آئے گی، اور یہ اسی شاہانہ مزاجی کو اپنی زندگی میں محنت کرتے کرتے جو ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ان کے اندر یہ فطرت نے ایک چیز پیدا کی ہوتی ہے کہ یہ جس بھی لیول پہ پیدا ہوں زندگی میں، یہ اپنا لیول ہمیشہ اتنا گرو کر دیتے ہیں کہ جو ان کی میکسیمم کیپیسٹی جی، ہوتی جی، ہے یہ لائف میں اس لیول تک چلے جاتے ہیں 50 سال کی عمر سے پہلے 50 سال کی عمر سے پہلے پہلے، تو اچھا، یہ صرف ان کے لیے ہے کہ باقیوں کے لیے بھی؟ وہ یہ بھی صرف ان کے لیے، صرف ان کے لیے؟ کیونکہ ان کے اندر جو ہے اپنی زندگی کا جو آخری حصہ ہوتا ہے نا ہوں، وہ انہوں نے بالکل ریلیکسڈ ہو کے اور شاہانہ مزاجی کے طور پہ گزارنا ہوتا ہے۔ اس میں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ خود کوئی کام نہ کریں، ان کی رعایا ہو، ان کے ملازمین ہو، اور ہر چیز ہی ان کے تھرو چلا رہے ہو، اچھا، یہ سکون سے بیٹھ کے بڑے حکم دیں۔ تو اس اعتبار سے یہ 50 سے پہلے پہلے اپنی چیزوں کو ہر لحاظ سے سیٹل ڈاؤن کر لیتا ہے، یعنی 50 سال کی عمر سے پہلے پہلے یہ ارب پتی کہہ سکتے اپنے ہیں، آپ کو کروڑ سٹیبل کر پتی، لیتا ہاں، ہے، اسٹیبل کر لیتے جس کا جو لیول ہو۔ ہیں، جی، جیسے کہ اس کا لیول جو ہے اگر وہ چھوٹے بزنس کا ہے تو وہ اس میں پیک پہ بادشاہی ہوگا، کر لے گا۔ اگر اس کا نالج، اس کا لیول، اس کا گروتھ، اس کی پرسپیکٹو بڑے لیول کی ہے جی، جی، تو وہ وہاں پہ جو ہے ارب پتی ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، پھر ہمارے پاس اس میں جو چوتھا اور لاسٹ زوڈک سائن آ جاتا ہے وہ ہے ایکویریس برج ایکویریس، درم۔ ٹھیک ہے، ایکویرینس والے جو لوگ ہیں نا یہ من کے موجی ہوتے ہیں، یہ اچھا، کسی کی سنتے نہیں ہے، کسی کے کنٹرول میں نہیں آتے، کوئی ان کو کنٹرول کر نہیں سکتا۔ اچھا، ان کے خواب بے شمار ہوتے ہیں، یہ لوگوں کو بیوقوف بڑی آسانی سے بنا لیتے ہیں، ان کے پاس آئیڈیاز بے شمار ہوتے ہیں، ان کے پاس کریٹیوٹی بہت اچھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان کی کریٹیوٹی جو بنیاد بنتی ہے ان کو زندگی میں کامیابی کی طرف لے کے جانے کے ٹھیک لیے، ہے،
کہ اپنے تخلیق کی بنیاد کے اوپر اپنی زندگی میں کامیابی کا سفر شروع کرتے ہیں، اور اپنی ذات کے لیے یہ سب سے پہلے کرتے ہیں، اور دوسری دفعہ بھی اگر یہ کریں گے تو پھر بھی اپنی ذات کے لیے کریں گے۔ تو یہ ان اچھا، کی کوالٹی ہوتی ہے کہ یہ اپنا زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہمیشہ اپنی گروتھ کی طرف چیزوں کو لے کے چلتے ہیں۔ بالکل، تو یہ چار زوڈک سائنس جو کہ زندگی میں کسی بھی لیول پہ پیدا ہوں، چاہے منہ میں سونے کا چمچ نہیں بھی لے کے پیدا ہوئے، لیکن یہ اتنے صلاحیت میں اپنے آپ کو لے جاتے ہیں کہ آگے سے ان کی جو اولاد پیدا ہو وہ کسی بھی زوڈک سائن کی ہو لیکن اس کے منہ میں سونے کا چمچ بالکل ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ سید ہو۔ مصور زنجانی صاحب، آپ نے اتنا بہترین ٹاپک ناظرین کے لیے آپ لے کر آئے۔ امید کرتا ہوں آپ کو مصور زنجانی صاحب کی گفتگو بھی پسند آئی ہوگی، اور یہ جو ٹاپک لے کر آئے تھے وہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا کہ غربت سے امیری کا سفر، یعنی کہ وہ لوگ جو غربت میں پیدا ہوتے ہیں لیکن آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کب امیر ہو جائیں، اور ایک زوڈک سائن تو انہوں نے ایسا بھی بتایا جو 50 سال سے پہلے وہ اپنا یہ کام کمپلیٹ کر لیتے ہیں کہ وہ ارب پتی بن چکے ہوتے ہیں، کروڑ پتی، اپنی پیک پر آ چکے ہوتے ہیں اس شعبے میں۔ مجھے اور مصور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، کمنٹ میں ہمیشہ کی طرح فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔